अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज की जो हमारी वीडियो है, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर कोई शख्स नमाज़ पढ़ रहा हो और उसमें नमाज़ पढ़ते हुए कुछ पढ़ना भूल जाए या कुछ छूट जाए उससे, तो क्या उसकी नमाज़ हो जाएगी या नमाज़ नहीं होगी। हम अमूमन नमाज़ पढ़ते हुए बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं कि भूल जाते हैं पढ़ना, लेकिन हमारा दिमाग इसी तरफ अटका रहता है क्या हमारी नमाज़ हुई या हमारी नमाज़ नहीं हुई। तो वही सब हम बयान करने वाले हैं कि किन के छूटने पर नमाज मतलब सजदे सहू से काम चल सकता है, सजदे सहू के ज़रिए से मतलब करने से नमाज मुकम्मल हो जाएगी, और किन के छूटने से मतलब सजदे सहू से काम नहीं चलेगा, नमाज को लौटाना ही ज़रूरी होगा। तो ये वीडियो हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है, क्योंकि हमें नमाज में अमूमन हमारे साथ ये होता है कि भूल जाते हैं और हमें मालूम नहीं होता है। ठीक है, उसके अलावा अगर आपको कोई भी मसला हमसे मालूम करना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर भेजिएगा, इंशाअल्लाह जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। उसके अलावा दीनी बातों को शेयर करना सदक़ा जारिया है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो वही है अहकाम सुजूद सहवी, सजदे सहू के अहकाम। आप खुद ही समझिए, अहकाम के माने अहकामी हैं, सुजूदन के माने हैं सजदे, असहू के माने हैं भूलना। क्या है? भूलना। यानी अगर कोई शख्स भूल करके कुछ मतलब ज़्यादा कर दे या कुछ कमी कर दे तो उसी के लिए सजदे बनाए गए हैं। इसी को सजदा सहू कहा जाता है। समझ में आ गया? किसी मतलब कुछ हम ज़्यादा पढ़ लें या कुछ कम पढ़ लें या उसको उसकी जगह से मतलब मुअख्खर कर दे यानी लेट कर दे, तो उन्हीं सब के लिए क्या किया गया, सजदा सहू कहा गया है करने के लिए। तो ये कहने कि अगर कोई शख्स नमाज के जो अरकान हैं, नमाज के 5 अरकान हैं। सबसे पहला है खड़ा होना यानी क़ियाम करना। ठीक है। नंबर 2 पर है क़िरात करना, यानी कि चाहे कुछ भी पढ़े, अगरचे मतलब कुरान करीम में से कुछ ना कुछ पढ़ना खड़े होकर के, चाहे सूरह फातिहा पढ़ें या कोई और सूरत पढ़ें या मतलब कुछ भी पढ़े ज़रूर। क़िरात करना भी फ़र्ज़ है और खड़ा होना भी फ़र्ज़ है। रुकू करना, सजदा करना, और नंबर 5 पर है जी आखिरी कादा करना, यानी जो हम सलाम फेरने के लिए बैठते हैं ना, तशहुद पढ़ते हैं, तो वही उसी को कहते हैं कादा आखिर, यानी दूसरा कादा या कादा आखिर भी कह सकते हो। ठीक है। तो वही कह रहे हैं कि 5 मतलब जो रुकन हैं ये हमारे लिए बिल्कुल फ़र्ज़ है। अगर इनमें से कोई एक भूल गए तो फिर नमाज नहीं होगी, नमाज बातिल हो जाएगी, दोबारा से नमाज को लौटाना वाजिब होगा। इनके क़ियाम यानी खड़ा होना, नंबर 2 कुछ ना कुछ पढ़ना, क़िरात वगैरह करना, नंबर 3 रुकू करना, नंबर 4 सजदा करना, नंबर 5 तशहुद पढ़ने की मिक़दार बैठना, आखिर कादा आखिर जो होता है। तो ये 5 रुकन हैं नमाज के। अगर इनमें से कोई भूल गया, नहीं कोई रुकू भूल गया करना या सजदा भूल गया करना या खड़ा होना भूल गया, ठीक है, या उसमें से मतलब कुरान करीम में से कुछ ना कुछ पढ़ना होता है ज़रूर, उसको भूल गया, या कादा आखिर में बैठना ही भूल गया, तो अगर ये चीज़ें होती हैं तो फिर नमाज क्या हो जाएगी, बातिल हो जाएगी, नमाज बातिल हो जाएगी। नमाज का इआदा करना यानी नमाज को लौटाना ज़रूरी होगा। ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि जो ये नुकसान ऐसे हैं पाँचों के पाँचों, इनकी कमी सजदा सहू के ज़रिए से नहीं हो सकती है या किसी दूसरी चीज़ से, खा वो रुकन जानबूझकर उसने छोड़ा हो या कि भूल कर छोड़ा हो। इन 5 में से अगर कुछ भी छोड़ दे, चाहे भूल कर या जानबूझकर, नमाज को लौटाना ही ज़रूरी होगा। लेकिन जो नमाज के मतलब वाजिबात हैं, नमाज के वाजिबात होते हैं, तो सूरह फातिहा पढ़ना है, मैं आगे बतलाऊँगी, काफ़ी सारे हैं। अगर उनमें से किसी शख्स ने कुछ छोड़ दिया, जानबूझकर छोड़ा, तो भी नमाज बातिल हो जाएगी, तो भी नमाज को लौटाना ज़रूरी होगा। अगर नमाज के वाजिबात, नमाज के फ़राइज़ तो 5 ऐसे हैं, चाहे भूल कर छूटा या जानबूझकर छूटा, नमाज लौटानी ही होगी दोबारा से। लेकिन वाजिबात को अगर जानबूझकर छोड़ा तो नमाज लौटानी होगी। अगर भूल कर छूट गई, मतलब कोई ऐसा है मतलब कुछ भूल कर छूट गया इंसान से, तो फिर सजदा सहू कर लेगा, सजदा सहू से काम चल जाएगा अगर भूल कर छूटा है। लेकिन जानबूझकर का कोई वो नहीं है, जानबूझकर में नमाज लौटानी होगी वाजिबात में। जो मैं आगे आपको बयान करने जा रही हूँ वो हैं कि जिन पर सजदा सहू करना आपके लिए वाजिब है, सभी के लिए, हमारे लिए भी। तो ये कि जब कोई शख्स पहली फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में क्या करना, सूरह फातिहा पढ़ना भूल जाए या कि उनमें से किसी एक रकात में, यानी जो पहली 2 रकातें होती हैं फ़र्ज़ की, 4 जब हम पढ़ते हैं तो पहली जो 2 रकातें हैं उनमें हम सूरह फातिहा भी पढ़ते हैं
اور ساتھ میں صورت بھی ملاتے ہیں. اگر کوئی شخص سورہ فاتحہ کو تو پڑھنی بھول گیا اور ساتھ میں صورت پڑھ لی اس نے کوئی، تو پھر یہ کہ تب بھی اس کے لیے سجدہ سہو کرنا ضرور واجب ہوگا. سجدہ سہو سے نماز مکمل ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ جب کوئی شخص سورہ فاتحہ کو پڑھنا بھول جائے، ٹھیک ہے، نفل میں یا کہ وتر میں، تو بھی کیا ہے اس پر سجدہ سہو کرنا واجب ہوگا. چاہے فرض میں بھولے یا نفل میں بھولے یا وتر میں بھولے. پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھنا، صورت تو ملائی لیکن سورہ فاتحہ کو بھول گیا تو نماز کیا سجدہ سہو کرنا ہوگا، نماز کو لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص فرض کی پہلی 2 رکعتوں میں قرات کرنا بھول جائے، یعنی سورہ فاتحہ تو پڑھ لی لیکن ساتھ میں صورت ملانا بھول گیا، اور آخر کی تو انہیں کیا کریں، آخر کی 2 رکعتوں میں پڑھ لیں اور ساتھ میں سجدہ سہو بھی کریں. ٹھیک ہے. یعنی فرض کی پہلی ہم 4 رکعت پڑھ رہے تھے، تو کوئی انسان پہلی 2 رکعتوں میں تو جو ساتھ میں صورت ملانی ہوتی ہے اسے تو بھول گیا ان میں، تو اس نے کیا کرے، وہ آخر کی 2 رکعتوں میں اس صورت کو پڑھ لے اور ساتھ میں سجدہ سہو بھی کرے. اور اگر وتر میں یا نفل میں بھول جائے تو بھی یہی مسئلہ ہے. اب یہ کہہ رہے اگر کوئی شخص سورہ فاتحہ کو 2 بار پڑھ لے تو کیا کریں، تو تب بھی وہ سجدہ سہو کرے گا. کیوں؟ کیونکہ اس نے ایک چیز کی واجب کی زیادتی کی ہے. کسی شخص نے سورہ فاتحہ کو 2 بار پڑھ لیا تو بھی سجدہ سہو کرنا واجب ہوگا. اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں کوئی شخص ایک سجدہ کیا اور پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا، اسے معلوم نہیں تھا. ٹھیک ہے. تو پھر اس نے دوسری رکعت کا سجدہ کر لیا، دونوں سجدے کر لیے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر اس کے ساتھ ایک سجدہ اور ملا لے جو کہ اس نے پہلی رکعت میں چھوڑا تھا، تو اس کی نماز درست ہو جائے گی اور اس پر سجدہ سہو کرنا واجب ہوگا. یعنی پہلی رکعت میں ایک سجدہ کیا تو پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا، بھول گیا ہو، تو ایسا کرے اس رکعت کو مکمل کرے. تو 2 سجدے کر لیے اس نے، تو ایک سجدہ اور ملا لے، تیسرا جو پہلے چھوٹا تھا نا وہ سجدہ اور ملا لیا تو نماز درست ہو جائے گی اور کیا ہوگا، اس شخص پر سجدہ سہو کرنا واجب ہوگا. سمجھ میں آ گیا جی. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص فرض نماز پڑھ رہا تھا یا نفل نماز پڑھ رہا تھا اور 4 رکعت والی یا 3 رکعت والی، اور وہ پہلی 2 رکعت کے بعد کیا کرنا، بیٹھنا بھول گیا، تو اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پھر کیا کرے گا، تب بھی وہ سجدہ سہو کر لے گا اور نماز اس کی مکمل ہو جائے گی. ٹھیک ہے. لیکن اگر مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تشہد پڑھنے کی مقدار بیٹھنا بھول گیا، 2 رکعت کے بعد بیٹھنا بھول گیا اور وہ ایک دم کھڑا ہونے والا تھا، اسے یاد آ گیا کہ میں نے تو بیٹھا نہیں ہوں میں اس میں، تو اگر وہ بیٹھنے کے زیادہ قریب ہے تو بیٹھ جائے وہیں پر اور تشہد پڑھ لے اور بعد میں سجدہ سہو کر لے، کہ اس نے ایک واجب کو اس کی جگہ سے مؤخر کیا، یعنی کہ لیٹ کیا ہے، لیٹ پڑھا ہے نا. اور اگر وہ کھڑے ہونے کے زیادہ قریب ہے تو کھڑا ہو جائے اور نماز کو مکمل کر لے اور بعد میں سجدہ سہو کر لے، نماز مکمل ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کہنے کہ جو شخص تشہد پڑھنا بھول جائے گا، کوئی شخص تشہد بیٹھ تو گیا لیکن تشہد پڑھنا بھول گیا، آگے سے پڑھ لیا، تو بھی سجدہ سہو کرنے سے نماز مکمل ہو جائے گی. اگر کوئی شخص قنوت کی تکبیر پڑھنا بھول جائے، یعنی کہ وتر نماز پڑھ رہا تھا اور وتر میں دعائے قنوت جب پڑھتے ہیں تو اس کے لیے کیا کہتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں، تکبیر کہتے ہیں، اور تکبیر کو کہنا بھول گیا، ایسے ہی کیا ہوگا، رکوع سے کھڑا ہو گیا. ٹھیک ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تب بھی اس کے لیے سجدہ سہو کر لے گا. اس کے علاوہ کہ رکوع میں جانے سے پہلے وتر میں دعائے قنوت ہی پڑھنا بھول گیا، پہلے تو تکبیر چھوڑی تھی یہ والی، اب یہ کہ دعائے قنوت ہی پڑھنا بھول گیا وتر میں، تو بھی وہ کیا کرے گا، سجدہ سہو کر لے گا، کام چل جائے گا. اس کے علاوہ یہ کہ جب امام سری نمازوں میں جہری قرات کر لے اور جہری نمازوں میں سری قرات کرے. ٹھیک ہے. اور جب کوئی شخص پہلے قاعدے میں تشہد سے زیادہ پڑھ لے، درود وغیرہ پڑھ لے، یا کہ یہ ہے کہ اللہم انی ظلمت نفسی جو پڑھی جاتی ہے وہ پڑھ لے، کچھ اور پڑھ لے پہلے قاعدے میں تو یہ ہوتا ہے نا، پہلی 2 رکعت میں جب بیٹھتے ہیں تو صرف تشہد تک پڑھا جاتا ہے. اگر کوئی شخص تشہد سے زیادہ پڑھ لے تو بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر سجدہ سہو کرنا کیا ہوگا، واجب ہوگا. ٹھیک ہے. ہاں. اب ہم بتلاتے ہیں آپ کو کہ سجدہ سہو کرنے کا طریقہ کیا ہے. سجدہ سہو کرنے کا طریقہ کیا ہے، تو یہی کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے تو اپنی نماز جو ہے تو اس نماز کو مکمل کریں، آخر میں تشہد تک پڑھ لیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کے بعد کیا کریں، ایک بار سلام پھیرے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ،
پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں چلے جائیں، پھر 2 مکمل سجدے کریں، اور اس کے بعد پھر کیا کریں، دوبارہ سے تشہد بھی اور درود وغیرہ جو پڑھتے ہیں وہ بعد میں پڑھیں۔ سمجھ میں آ گیا؟